یوتھ کے حوالے سے یہ پروگرام منعقد کیا اور آپ سب کو ایک موقع دیا کہ آپ کے شہر قربت میں آپ کی یونیورسٹی میں ایک اچھا پروگرام انعقاد ہو اور یہاں پہ لوگ آئیں, ایک دوسرے کی بات سنیں, ایک مختلف انداز میں ایک محفل کا حصہ بنیں. تو میں بہت مبارکباد پیش کروں گا آرگنائزرز کو, یونیورسٹی کو, ان سب لوگوں کو جنہوں نے اس پورے ایونٹ میں اپنا حصہ ڈالا اور آج میں اور آپ اس میلہ میں جمع ہیں. تربت شہر مجھ سے بھی بہت قریب ہے, بلوچستان کے ہر شخص سے قریب ہے. اس شہر کی وابستگی, اس شہر کے لوگ, اس حلقے کے لوگ خاص کر ماشاءاللہ تعلیم سے بڑے قریب رہے ہیں اور ہمیشہ بلوچستان میں جب بھی مکران کا نام آیا ہے تو آپ کے ضلع کے لوگوں نے اور یہاں مکران ڈویژن کے لوگوں نے ثقافت, تعلیم, ہنر مندی, ڈاکٹرز, پروفیسرز, ہر اس شعبے میں بڑی کنٹریبیوشن کی ہے. میں آج اس پروگرام کے حوالے سے ان سب سینئر سٹیزنز, ان سب لوگوں کو اس بات کی مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آج آپ کی محنت کی وجہ سے یہ یونیورسٹی یہاں قائم ہے اور یہاں پہ تعلیم سب سے زیادہ آگے جا رہا ہے اور یہاں کی آگے والی جنریشن تعلیم سے وابستہ ہے اور ترقی سے وابستہ ہے. عموماً یہاں پہ جتنے بھی میرے خیال بچے اور بچیاں بیٹھے ہیں, آپ لوگ عموماً ہماری نگاری سے بہت بور ہوتے ہیں, مجھے بالکل پتا ہے, کیونکہ یوتھ جنریشن اور خاص کر ینگ بچے اور بچیاں اس ٹیکنالوجی کے دور میں یہ محسوس کرتے ہیں کہ شاید ہمارے اکابرین, ہمارے سیاستدان, ہمارے لیڈر ایک ڈفرینٹ جنریشن ہے اور ہم کسی اور طرف جا رہے ہیں. اور کسی حد تک آپ کی بات بالکل ٹھیک بھی ہے, لیکن خوشی اس بات کی ہے کہ آپ کے اندر جو جذبہ ہے, آپ اسٹوڈنٹ کے اندر جو ایک محنت ہے اور ایک شوق ہے, آپ بلوچستان کا فیوچر ہے. اور میں یہ مذاق سے بات نہیں کر رہا, بڑے اصل اصول کے ساتھ بات کر رہا ہوں کہ آنے والا مستقبل آپ سے وابستہ ہے اور اس مستقبل کو اگر آپ اچھا دیکھنا چاہتے ہیں, آپ اگر اپنی زندگیوں میں بہتری دیکھنا چاہتے ہیں, تو ایک نصیحت جو اس گانے میں ایک بلوچی فنکار نے کہا تھا کہ تعلیم اور علم جتنا حاصل کر سکتے کریں, اس کے علاوہ آپ کی اور میری بلوچستان کی, اس ملک کی ترقی ناممکن ہے کہ اگر ہم تعلیم سے وابستہ نہ ہوں, ہم ترقی سے وابستہ نہ ہوں. اور تعلیم بھی ہم وہ اور تعلیم حاصل کریں جو ہمیں ترقی کی طرف آگے لے جائیں. تو میں امید رکھوں گا کہ تربت کی اس یونیورسٹی سے انشاءاللہ ہونہار بچے نکلیں گے, بچیاں نکلیں گی جو نہ صرف اپنے اس ضلع کا نام روشن کریں گے بلکہ اپنی یونیورسٹی کا بھی نام روشن کریں گے, اپنے صوبے کے لیے بڑا کام کریں گے, اپنے ملک کے لیے بڑا کام کریں گے. پیارے دوستوں, آپ کے اس ڈسٹرکٹ کے اندر تعلیمی ادارے بہت بن رہے ہیں اور ہم محسوس کرتے ہیں کہ اگر ہم اسی تعلیم سے وابستہ تقریباً 20-25-30 سال پہلے ہوتے تو آج اس صوبے کا نقشہ کچھ اور ہوتا, لیکن وقت, حالات, چیزوں کا تعین جس طرح ہوتا ہے اس کو بدلنا میرے آپ کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے. لیکن الحمدللہ یہ موقع آج ہمارے پاس ہے اور اس موقع سے میں سمجھتا ہوں کہ آپ سب فائدہ اٹھائیں اور اسکول میں پڑھ رہے, کالجز میں پڑھ رہے, یونیورسٹیز میں پڑھ رہے, آپ کو یہ موقع بعد میں نہیں ملے گا. اس عمر میں جو آپ تعلیم حاصل کر سکتے ہیں یہ بعد میں آپ نہیں حاصل کر سکتے. لہذا ہر بات میں یہ بھی نہیں ہے کہ کھیل کود نہ کریں,
سوشلائزنگ نہ کریں، زندگی کو انجوائے نہ کریں، وہ بھی بالکل کریں، لیکن ساتھ ساتھ اپنی تعلیم پہ فوکس کریں. آپ کے لیے انشاءاللہ بہت روشن مستقبل آگے کے لیے کھڑا ہے، لیکن یہ مستقبل، یہ روشن مستقبل آپ کو اس وقت مل سکے گا جب آپ یہاں سے اچھی تعلیم حاصل کر کے آگے جائیں. آپ کا ضلع، آپ کا ریجن، آپ نئے نئے بچے ہیں، آپ نے ہمیشہ سنا ہوگا گوادر ہے، سی پیک بن رہا ہے، گوادر دنیا میں ایک بہت بڑا پورٹ ہے، تربت ایران کے ساتھ ہے، سی پیک کا روڈ آ رہا ہے. یہ ساری باتیں میرے خیال کسی نہ کسی حوالے سے آپ نے سنی ہوں گی، لیکن یہ ساری چیزوں کا فائدہ اس مکران کے نوجوان بچی یا بچے کو مل سکتا ہے جو ہنر کے میدان میں آگے ہو، جو تعلیم کے زیور سے آراستہ ہو، جس کے پاس اپنے اندر صلاحیت اتنی ہو کہ وہ کچھ کر سکے، اور جس کے اندر اتنی صلاحیت ہو جسے کوئی اپنے پاس رکھ سکے. اگر یہ چار چیزیں آپ کے پاس ہوگی تو آپ کے لیے یہ بلوچستان، یہ سی پیک، یہ سمندر، یہ وسائل، یہ ریکو دیکھ، یہ زمین، یہ سب کامیابی ہے. لیکن اگر آپ کے اندر یہ چار چیزیں نہیں ہوئی تو یقینی طور پہ میں اور آپ آنے والے بلوچستان کی ترقی سے محروم ہوں. میں مزید آپ سے بچوں کا زیادہ ٹائم نہیں لینا چاہوں گا، لیکن آپ سب سے یہ آپ کو ضرور کہنا چاہوں گا کہ انشاءاللہ ہم اپنی پوری کوشش کریں گے کہ آپ کے لیے بہتری کے لیے، چاہے وہ کھیل کا میدان ہو، آپ کے لیے تعلیم کا میدان ہو، آپ کے لیے صحت کا میدان ہو، آپ کے لیے روزگار ہو، خواتین کے لیے خاص کر حکومت کے جو ابھی ہم نے کچھ پیکیجز بنائے کہ ان کی ہنر مندی، ان کی بہتری کے لیے آگے کام کریں، نوجوانوں کے لیے ایسے ایسے مواقع بنائیں کہ یہ یونیورسٹی یا کالجز سے یا آپ بچے بچیاں نکلیں، آپ کے لیے کچھ ہو. انشاءاللہ تعالی ان سب چیزوں پہ ہم کام کر رہے ہیں اور کوشش کریں گے کہ بلوچستان کو ترقی کی طرف لے جائیں تاکہ ہمارا اور آپ کا آنے والا وقت بہتر ہو، مستقبل آپ مستقبل ہمارا اچھا ہو، اور ہم اپنے بلوچستان کو خوشحال دیکھیں، آباد دیکھیں، اور ایک اچھی زندگی ہم کریں. میں اپنے نوجوان دوست رامین محمد اصلی صاحب کی ایک بات دہرانا چاہوں گا، اور یہ حقیقت ہے، آپ کو جو مشورہ دیں جو آپ کی زندگی میں بہتری لائے، آپ کو جو مشورہ دیں جو آپ کی تعلیم کو بہتر کرے، آپ کو جو کوئی مشورہ دے جو آپ کی زندگی میں ایک اچھا مستقبل آپ کے لیے بنا سکے، آپ آنکھیں بند کر کے اس کا ہاتھ پکڑ لیں. میں آپ کو ہرگز یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ ہم سے اپنے کو وابستہ کریں یا اپنے آپ کو فی الحال سیاسی پارٹی سے وابستہ کریں. جو شخص، جو ادارہ، جو پارٹی آپ کے مستقبل کو اچھا کرے گی آپ کے لیے، آپ اس کا ساتھ دیں، کیونکہ اس کا فائدہ بھی سب سے زیادہ آپ کو ہوگا. انشاءاللہ تعالی جس طرح اس یونیورسٹی کے قیام پہلے والی حکومتوں نے کیا، ہم نے کوشش کی کہ اس کے اندر بھی اپنا ہاتھ ڈالیں، اسی طرح میڈیکل کالج کے حوالے سے کوشش ہے کہ اس میں بھی بہتری لائیں. ہم انشاءاللہ خوزدار یونیورسٹی کا جو ایک انجینئرنگ کیمپس ہے وہ بھی انشاءاللہ تربت میں بھی کھولنے جا رہے ہیں تاکہ آنے والے بچوں کو اور بچیوں کو، خاص کر میڈیکل کالجز، نرسنگ کالجز، انشاءاللہ تعالیٰ اگر اللہ نے چاہا تو ہم تربت کے اندر نرسنگ کالج بھی بنائیں گے، ہم ڈاکٹرز کے حوالے سے چیزوں کو بہتر کریں، کیونکہ آپ کے اندر اگر وہ تعلیم ہوگی، آپ کے پاس وہ ڈگری ہوگی، آپ کے پاس وہ گریجویشن یا ماسٹرز کی ڈگری ہوگی، تب جا کے آپ کو کوئی روزگار ملے گا. اور اگر آپ کے پاس یہ چیزیں نہیں ہوں، یقینی طور پہ ہم اور آپ بلوچستان کی ترقی سے محروم ہوں گے. ایک آخری بات ضرور کہتا چلوں گا کہ تربت یونیورسٹی کی ڈگری کو ایسا بنائیں
तुर्बत यूनिवर्सिटी की डिग्री को ऐसा बनाएं कि आप पाकिस्तान के किसी भी इदारे में अपनी ग्रेजुएशन या मास्टर डिग्री को ले जाएं तो वो इदारा आंख बंद करके यहाँ के बच्चे बच्चियों को नौकरी मिले। और ये करना बिल्कुल मुश्किल नहीं है। खुदा के लिए इसको ऐसा यूनिवर्सिटी ना बनाइएगा जहाँ कि आप इस यूनिवर्सिटी को की डिग्री को कभी कहीं ले जाएं तो 10 दफ़ा वो शख्स ये महसूस करे कि इस कॉलेज या इस यूनिवर्सिटी के डिग्री को हम अहमियत नहीं देते। मेरी रिक्वेस्ट भी होगी, डायरेक्शन भी होगी और सपोर्ट भी इंशाल्लाह होगी यूनिवर्सिटी के साथ। और अभी भी हमने माजी के मुकाबले में सबसे ज़्यादा बलूचिस्तान की यूनिवर्सिटियों को अगर ग्रांट मिला है तो इस पहले साल में गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान ने अभी अपने PSDP में रखा है, वो सिर्फ इसलिए कि इस यूनिवर्सिटी के अंदर पढ़ने वाले बच्चे बलूचिस्तान से ताल्लुक रखते हैं। और अगर इनकी सहूलत अच्छी होगी, इनकी तालीम अच्छी होगी और इनकी ज़िंदगी बेहतर होगी, हमारे लिए सबसे बड़ी कामयाबी यही है। तो मैं इंशाल्लाह फैकल्टी से, वाइस चांसलर साहब से भी बड़ा उम्मीद हूँ कि वो बेहतरीन से बेहतरीन तालीम इस यूनिवर्सिटी में दें। और आप लोगों से, आप बच्चे और बच्चियों से भी बड़ी मेरी रिक्वेस्ट है, अपनी यूनिवर्सिटी का नाम रोशन करें, अपनी यूनिवर्सिटी का माहौल अच्छा रखें, अपनी यूनिवर्सिटी में तालीम को उमदा लेवल पर ले जाएँ। सियासत इस गेट के बाहर जितनी करनी आप कर लें, इस यूनिवर्सिटी के दरवाजे के अंदर अच्छे स्टूडेंट्स बन के और अच्छा फ्यूचर का एसेट बन के बने ताकि आपके लिए ये कामयाबियां और ज़्यादा बढ़ती रहें। मैं आखिर में एक दफ़ा फिर एक बात की तरफ ज़रूर इशारा करूंगा जो थोड़ा सा मेरे दोस्त ने भी जिक्र किया था कि कौमों के पास वक्त और हालात के हवाले से मौके बड़े कम मिलते हैं। कुछ कौम बहुत आगे निकल जाते हैं और कुछ कौमें अपने गलत फैसलों की वजह से पीछे रह जाते हैं। हमने माजी में बलूचिस्तान में या पूरे पाकिस्तान में मुल्क, इलाका, सूबा कभी ख़राब नहीं होता और बदनाम नहीं होता। ये हम इनफरादी शख्स और लोग हैं जो मुल्कों के नाम और अपने कौमों के और अपने इलाकों के नाम बदनाम करते हैं। लिहाजा हमें इस नए दौर में अपने मुल्क का, अपने सूबे का, अपने इलाके का नाम फख्रिया तौर पे अगर आगे लाना है तो हमें मिसाली तौर पे इनफरादी शख्सियत बननी होगी ताकि लोग जब भी हमारे इलाकों से पहचान करें तो उनके चेहरों पे और उनके जज्बात में अच्छे ख्याल हमेशा आए। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया एक दफ़ा फिर स्टूडेंट्स का। लगता है आपके साथ ज़बरदस्ती आप लोगों को तालियां भिजवा दी जा रही है, लेकिन एंजॉय करें, अपना ये फेस्टिवल एंजॉय करें, अपनी ज़िंदगियों में खुशियां लाएं, अपने माँ बाप के लिए, अपने पेरेंट्स के लिए, उन्होंने आप पे बहुत खर्च किया है। और एक बात आखिर में ज़रूर एज ए नसीहत है कि आपके माँ बाप से ज़्यादा आपके लिए अच्छी नसीहत कोई नहीं रख सकता, लिहाजा